بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ بچوں میں کروپنگ کف، بھونکنے جیسی کھانسی کو اگر 3 دن سے زیادہ گزر جائیں اور کھانسی میں کمی نہ ہوئی ہو تو آپ کومبینل ایچ جونیئر کف سیرپ کے ساتھ ایک اینٹی بائیوٹک مکزا سیرپ کو ایڈ کر دیں۔ مکزا سیرپ اپر ریسپیریٹری ٹریک انفیکشن کے علاوہ اور بہت سی انڈیکیشن میں استعمال کیا جاتا ہے۔ مکزا سیرپ کی کمپوزیشن میں کیا شامل ہے، مکزا سیرپ کی رائٹ ڈوز کیا ہوگی، یہ سب کچھ آج کی ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے۔ میں ہوں آپ کا فارماسسٹ ڈاکٹر اے ایچ منڈل اینڈ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ جی تو دوستو، مکزا سیرپ اپر ریسپیریٹری ٹریک انفیکشن میں بہت ہی افیکٹو ہوتا ہے کیونکہ اس ایریا میں ٹریکیا، لیرنکس اور ووکل کارڈ وغیرہ موجود ہوتے ہیں جن میں بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے انفلیمیشن ہو جاتی ہے، تو کھانسی میں بھونکنے جیسی آواز پیدا ہوتی ہے اور بات وغیرہ کرتے ہوئے آواز بیٹھی بیٹھی فیل ہوتی ہے۔ مکزا سیرپ کی کمپوزیشن میں شامل ہے سیفپوڈاکسیم پروکسیٹیل 40 mg پر 5 ml۔ مکزا سیرپ کی رائٹ ڈوز ہوگی 4 mg پر kg۔ اس کو میں ایک ایگزامپل سے کلیئر کروں گا۔ ایک بچے کا وزن 10 kg ہے تو اس کی ڈوز ہوگی 40 mg، مطلب ایک چائے والا چمچ صبح شام۔ امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ کر دیں۔ تب تک ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔